أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام میرے عزیز دوستوں کو خورشید گوٹ فارم سے سلام پہنچے آج تین جانور لے کر آیا ہوں جو پیور گلابی ہیں ایک نمبر میں جس میں ایک بکرا ہے اور دو بکرے ہیں باری باری دکھاؤں گا اور قیمت بھی بتاؤں گا ویڈیو کے ساتھ رہنا تو آج مکمل ڈیٹیل دوں گا تو پہلے نمبر پر یہ آ رہا ہے بکرا طوطے فیز میں ایک نمبر گلابی دس ماہ کا تو تینوں جانور میرے بھائی دس سے گیارہ گیارہ ماہ کے ہیں تو دوسرے نمبر پر یہ آ رہی ہے پٹھوری طوطے فیز میں اور تیسرے پر آ رہی ہے یہ پٹھوری یہ بھی طوطے فیز میں میرے پیارے بھائی ایک بال بھی اور نہیں ہے سب تینوں کے تینوں گلابی ہیں پیور راجن پوری اور اوپر نیچے دیکھ لیں اور ہوانا بھی دکھاؤں گا تو کچھ کھلا کر بھی دکھاؤں گا ویڈیو کے ساتھ رہنا یہ تینوں جانور منہ میں کھیرے ہیں ابھی پٹھورے ہیں یہ دو کراس ہونے کو ہیں اور بکرا یہ ابھی پیچھے لگا ہوا ہے کراس کر لے گا جو میرا پیارا بھائی تینوں ساتھ لے گا تو ایک ہی قیمت ہوگی اور ایک ایک کر کے لے گا تو اپنی اپنی قیمت ہوگی تو یہ دیکھیں بکرا اور یہ بکرے ہمارا دیکھ لیں پیور گلابی اور یہ دیکھیں کبھی کبھار ڈبل ہوتے ہیں تھن اور ڈبل بھی نہیں ہے سنگل اور کچھ کھلا کر بھی دکھاتا ہوں اور چلا پھرا کر بھی دکھاتا ہوں میرے پیارے بھائی یہ آپ کے آنکھوں کے سامنے یہ میرے فارم کا میرا اصول ہوتا ہے کچھ کھلا کر کچھ پلا کر دکھاتا ہوں اور چلا پھرا کر بھی دکھاتا ہوں کہ میرے بھائی چلتے پھرتے چھکی بن سی میں کھڑے ٹورے نہ گھا دکھ لینا یہ دیکھیں بھائی اوپر نیچے خود دیکھ لیں یہ میرا اصول ہوتا ہے یہ آپ کے آنکھوں کے سامنے اڑے والا عورت والا یہ دیکھیں ٹوریا ٹوریا سڑک نہ لگا ٹردا سی یہ دیکھیں بھائی آپ کے آنکھوں کے سامنے یہ تینوں جانور تو یہ میرا اصول ہوتا ہے پلا ہی پاور دفار ہم نے یہ چلتے پھرتے خود دیکھ لیں تو آخر میں اینڈ میں میری ایک ہی ریکویسٹ ایک ہی اپیل ہوتی ہے سودا لیں نہ لیں وہ قسمت کی بات ہے اور نصیبوں کی بات ہے تو میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا دوستوں عزیزوں میں شیئر کرنا تو میرا ایک فیس بک کا پیج ہے اور میرے فیس بک پیج کو لائک کرنا اور آگے شیئر کرنا تو میری محنت آپ کا حق بنتا ہے جو میری محنت ہوتی ہے روزانہ کی ویڈیو لگاتا ہوں اور دکھاتا ہوں آپ سب لوگوں کو تو آپ کا ایک لائک کرنا آپ کا حق بنتا ہے تو روزانہ کی نئی ویڈیو دکھانا میرا حق بنتا ہے تو یہ ہیں آج میرے پاس تین جانور تو پیور گلابی میں یہ ہے بکرا جو کہہ رہا تھا پہلے نمبر پر اور دوسرے پر یہ پٹھوری اور تیسرے پر یہ پٹھوری بلا واسی ورتے بجے نا فارم دے تو اوکے بھائی تمام بھائیوں سے اجازت چاہوں گا بھائیوں کا بھائی خورشید لاشاری ضلع راجن پور اوکے خدا حافظ میرے پیارے بھائی آخر میں اینڈ میں ایک چیز میں بھول جاتا ہوں اس کی معذرت کرتا ہوں کبھی کبھار پیسے نہیں بتا سکتا تو پیسے میرے بھائی ان تینوں کے فائنل اور فکس ریٹ تو یہ آج پیکج دے رہا ہوں تمام عزیز دوستوں کو ریٹ فائنل فکس جس کو بھی یہ ضرورت ہوں تو جو بھائی سب سے پہلے ٹوکن لگوائے گا یہ تینوں جانور اسی کو ملیں گے تینوں جانور ساتھ دوں گا اور جو بھی لے گا 125,000 روپے میں تینوں جانور خود آپ دیکھ لیں اور پٹھا لگا لیں تو ایک جانور کوئی لے گا ایک کی اپنی قیمت ہوگی تو جو تین کے تین ساتھ لے گا تینوں کی قیمت 125,000 اوکے بھائی